جناب نور الدین امیر صاحب سے ان کا کلام سنتے ہیں. ہم جناب نور الدین امیر کے حضور پہنچتے ہیں. السلام علیکم. خاتل عظمت انسان کو مٹانا ہوگا, خاتل عظمت انسان کو مٹانا ہوگا, ایسا قانون حکومت میں چلانا ہوگا, ایسا قانون حکومت میں چلانا ہوگا. سادھوی اور مہاراج وطن کے دشمن ایسے غداروں کو سولی پہ چڑھانا ہوگا. کیا بات ہے. ایسے غداروں کو سولی پہ چڑھانا ہوگا. اور دیکھیے, غلاموں میں تو ہم کو غلاموں میں تو ہم کو گنے شریعت, غلاموں میں تو ہم کو گن اے شریعت, جئیں گے کیسے ہم تجھ بن شریعت. یقین ہے شریعت کے ہیں جو دشمن, مٹا دے گی انہیں ایک دن شریعت. اور ہم لوگ شریعت کی خاطر اس سر کو کٹا بھی سکتے ہیں. واہ. ہم لوگ شریعت کی خاطر اس سر کو کٹا بھی سکتے ہیں, دشمن جو شریعت کے ہیں انہیں ایک پل میں مٹا بھی سکتے ہیں. ہم موسیٰ کے ادنا خادم ہیں, یہ حوصلہ ہم کو رب سے ملا. سن وقت کے اے فرعون, تجھے ہم لوگ ڈبا بھی سکتے ہیں. اے وقت کے سن وقت کے اے فرعون, تجھے ہم لوگ ڈبا بھی سکتے ہیں. غزل کے کچھ شعر سماعت فرما لیجئے. جی. بچنے کا وقت ہے نہ بچانے کا وقت ہے, بچنے کا وقت ہے نہ بچانے کا وقت ہے. گستاخ مصطفیٰ کو مٹانے کا وقت ہے, گستاخ مصطفیٰ کو مٹانے کا وقت ہے. کیا کہنے, سبحان اللہ. شیطان صفت جو لوگ زمانے میں ہیں بسے, اوقات ان کو ان کی دکھانے کا وقت ہے, اوقات ان کی ان کو دکھانے کا وقت ہے. گستاخ کا نہ اٹھے کبھی سر جہان میں, گستاخ کا نہ اٹھے کبھی سر جہان میں, زندہ زمین میں اس کو دھسانے کا وقت ہے, زندہ زمین میں اس کو دھسانے کا وقت ہے. ہر مصلحت پسند کا مردہ ضمیر ہے, مردہ ضمیر ہے. ہر مصلحت پسند کا مردہ ضمیر ہے, سب کا ضمیر آج جگانے کا وقت ہے. مقتا ہے, حالات اس زمانے کے کہتے ہیں اے امیر, کہتے ہیں اے امیر. حالات اس زمانے کے کہتے ہیں امیر, تلوار اب قلم کو بنانے کا وقت ہے, تلوار اب قلم کو بنانے کا وقت ہے. بہت شکریہ. با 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 بچنے کا وقت ہے نہ بچانے کا وقت. شکریہ. کیا کہنے. یہ تھے جناب نور الدین امین.